बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू 365 डिग्रीज ऑन 365। ख़वातीन और हज़रात, दुआ तो यही की जा रही थी कि तीसरा राउंड जो दोहा में मुज़ाकरात का हो रहा है वो मंतकी अंजाम को पहुँचे और कोई एग्रीमेंट हो और ये जंग की सूरत हाल मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो, लेकिन लग नहीं रहा। वो इसलिए लग नहीं रहा क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि इनडायरेक्ट टॉक्स हो रही हैं। ईरान अमरीकी एनवॉय से, उनके लोगों से डायरेक्ट बात नहीं कर रहा, बीच में कतरी हैं, दोहा के अंदर ये बात हो रही है और इससे वाज़ेह हो जाता है कि जो ट्रस्ट डेफिसिट था वो वहीं बरकरार है। दोनों फरीकैन को एक दूसरे पे ज़र्रा बराबर भी एतमाद नहीं है और अब सूरत हाल इसी तरह ड्रैग हो रही है, एक स्टेलमेट की सूरत हाल है और उम्मीद की जाती है कि जल्द अज जल्द कोई रिज़ल्ट इसका निकले, पाकिस्तान की मेहनत का भी फल हम सबको मिले। लेकिन ईरान ने वाज़ेह कर दिया है कि वो अमरीकी हुकाम से एक तो नहीं मिलेगा और दूसरा जो बात मैंने गुज़िश्ता रोज़ भी अपने प्रोग्राम में कही थी, ईरान ने आज तेहरान की तरफ से वही स्टेटमेंट आया है। वो कहते हैं कि होर्मुज़ इज़ द ग्रेटेस्ट इंस्ट्रूमेंट ऑफ पावर। पहले उनको यकीनन एटम बम लगता था कि सबसे बड़ी ताकत है डेटरेंस के लिए, दुश्मन को नीचा दिखाने के लिए, लेकिन अब वाज़ेह हो गया ईरान को, तेहरान को, कि स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़, इस पानी की जो ताकत है वो ताकत ट्रिलियंस ऑफ डॉलर की है और इसको बंद करने से दुनिया को ट्रिलियंस ऑफ डॉलर का नुकसान होगा, जो मेरे ख्याल से किसी एटम बम से भी ज़्यादा इम्पैक्ट देता है देखा जाए तो। लेकिन यकीनन बात वाज़ेह है, पानी की कंट्रोल से ही ईरान ने अमरीका और इजराइल को घुटने टेकने पे मजबूर किया। इसको तफसीलन डिस्कस करेंगे। इसके अलावा मैं बात करना चाहूँगा कश्मीर की। हम जानते हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर में इंतखाबात हैं, साथ साथ पीपल्स पार्टी ने JUI के साथ इत्तेहाद का ऐलान कर दिया है। शौकत नवाज़ को पुलिस और सिक्योरिटी एहलकारों ने गिरफ़्तार कर लिया है जो कि अवामी एक्शन कमेटी के सरबराह थे और महमूद खान अचकज़ई के हमरा आज़ाद कश्मीर जाने वाले वक्त को कहूटा रोड पर रोक दिया गया। फिर उनकी जानिब से स्टेटमेंट भी आई कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। इंटेलिजेंस एजेंसीज़ को कलअदम एक्शन कमेटी के गैर मुल्की रवाबित के शवाहिद भी मिले हैं। बताया जा रहा है कि भारत मुलव्विस है और भारत ने पूरे जोर लगाया है हालात ख़राब करने के लिए। बात करेंगे इसके ऊपर कि व्हाट इज़ द सोल्यूशन। साथ साथ गुज़श्ता रोज़ जो हमने एक सानिया देखा कहाना में, जहाँ 14 नन्हे फूल मुरझा गए, अल्लाह को प्यारे हो गए। हमारी कौम यूज़ टू हो चुकी है, टू बी फ्रैंक, ऐसे सानियात से। मुझे बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है। सैडली हमारे यहाँ इस वक्त गुर्बत, बेरोज़गारी और माशी हालात इस कदर तबाहकुन है कि एक गरीब घर अपना चूल्हा जलाने के लिए आसपास के गरीब घरों के बच्चों को बुलाता है पढ़ाने के बहाने, ट्यूशन के बहाने, और उसकी छत गिर जाती है। क्या कर सकती है एडमिनिस्ट्रेशन? क्या जितने भी गरीब इलाकों के अंदर ट्यूशन सेंटर्स चल रहे हैं उन सबको बंद कर दिया जाए? दूर दराज इलाकों में जहाँ पर एक छोटा ही झोपड़े में टाइप बना हुआ होता है, क्या उसको भी बंद कर दिया जाए? उसकी भी छत गिर सकती है। सोल्यूशन क्या है, अपने मेहमानों से पूछूंगा। साथ साथ हम ये भी जानते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन, सिक्योरिटी फोर्सेस ने बलूचिस्तान की सरहद पर अफगान तालिबान रजीम के 4 ड्रोन्स मार गिराए हैं, जिसके बाद हम ये भी जानते हैं कि पाकिस्तान मुँह तोड़ा जवाब दे रहा है अफगानिस्तान को। लेकिन इसमें सबसे बड़ी डेवलपमेंट ये है कि रूस ने पाकिस्तान को कहा है, रशिया ने पाकिस्तान को कहा है कि अफ़हाम व तफ़हीम और बातचीत के ज़रिए मसले का हल ढूंढा जाए, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान मुसल्लह तसादुम का ख़ात्मा करें। वाज़ेह कर दिया रूस ने, मुतनाज़ उमूर को सियासी और सिफारती ज़राए से हल किया जाए। रूसी वज़ारत ख़ारजा। इन तमाम इशूज़ को डिस्कस करेंगे। अपने मेहमानों को वेलकम करना चाहूँगा विदाउट एनी फर्दर डिले। मेरे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, पाकिस्तान की बड़ी नामवर सियासतदान है, हमेशा हमारे प्रोग्राम में आके हमारी इज़्ज़त में इजाफा करती हैं, सैयदा शहला रज़ा साहिबा। अस्सलामु अलैकुम, इट्स ऑलवेज एन ऑनर एंड वी आर ऑब्लाइज्ड टू हैव यू ऑन द शो, थैंक यू। आगे हमारे साथ मौजूद हैं PMLN से सोबिया शाहिद साहिबा, वो भी किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। सोबिया साहिबा अस्सलामु अलैकुम, बहुत शुक्रिया आपके वकील। PTI से आयशा बानो साहिबा मेरे साथ मौजूद हैं, वो भी हमेशा हमारी इज़्ज़त में इजाफा करती हैं आके हमारे प्रोग्राम में। थैंक यू आयशा साहिबा, अस्सलामु अलैकुम। आज सारी ख़वातीन हैं मेरे साथ प्रोग्राम में और यकीनन इशू भी ज़रूरी है कि हम एक खातून की नज़र से देखें कि हमारी सोसाइटी किस तरफ जा रही है, दुनिया किस तरफ जा रही है। शहला रज़ा साहिबा, आपसे शुरू करना चाहूँगा। इस वक्त हम जानते हैं कि 9 तारीख को ईरान के अंदर शहीद आयतुल्लाह अली ख़ामेनी का बहुत बड़ा जनाजा होने जा रहा है। इनफैक्ट मैं खुद जाने की कोशिश कर रहा था लेकिन फिर मुझे एयर टिकट ही अवेलेबल नहीं हुई। और हम ये भी जानते हैं कि ईरान ने होर्मुज़ की ताकत से दुनिया में अपना लोहा मनवा लिया है। अब वो अमेरिका से डायरेक्ट ना बात करना चाहता है, ना एक फ्रेम में उनके साथ नज़र आता है। ट्रस्ट डेफिसिट बरकरार है, मुज़ाकरात भी चल रहे हैं। आपकी क्या पेशन गोई है? व्हाट डू यू एक्सपेक्ट विल हैपन? क्या आप समझती हैं
کہ جس طرح دنیا اس جنگ سے پہلے تھی وہ دور لوٹ کے آئے گا، یا پھر یہ صورتحال ایسی ہی بنی رہے گی، اسی طرح جنگ سیز فائر آن آف ہوتا رہے گا؟ سیدہ شیلا رضا صاحبہ، یور اوپینین میڈم۔ بہت شکریہ۔ سب سے پہلے تو یقیناً کہ رہبر معظم آیت اللہ خامنہ صاحب کی تدفین کا موقع ہے اور تقریباً 2 کروڑ لوگ وہاں پر پہنچ رہے ہیں، اور ہر وہ شخص جو انسانیت پہ یقین رکھتا ہے، انسانی آزادی پہ یقین رکھتا ہے، اور اس کے لیے یہ ایک ایسا موقع ہے کہ جو نہیں بھی جا سکے گا وہ چینلز پہ ضرور وہاں پہ شرکت کرے گا، چینلز کے ذریعے، اور دیکھے گا۔ اور ہر وہ شخص جو کہ میں سمجھتی ہوں ایران کے نظریے کے خلاف ہے، اس دن وہ بھی چینل کے سامنے سے نہیں ہٹے گا۔ اس کو سمجھ آئے گا کہ وہ جن کے خلاف ہے، جن کا ساتھ دیا، وہ بڑی سے بڑی طاقت ہوتے ہوئے بھی اپنے ہی ملک میں ناپسندیدہ قرار پائے۔ اور یہ جو سارا واقعہ ہے جس پہ ہم کہہ رہے ہیں کہ اس وقت کیا صورتحال ہوگی، تو اس میں بھی اگر امریکہ کے میں شروع ہی سے اس کو ناپسندیدہ جنگ قرار نہ دیا جاتا، وہاں کی کانگریس، ایون ٹرمپ کی پارٹی، وہاں کے چرچ سے جو ہیں یہ آوازیں نہ آتی اور ان کو بند کرنے کی بھی کوشش کی گئی، تو یہ ایک غیر مقبول جنگ جس کو نیٹو کنٹریز نے بھی اون نہیں کیا، کسی نے، برطانیہ نے، کسی نے اون نہیں کیا، تو یہ وہ صورتحال ہے کہ جس کی وجہ سے ٹرمپ کو پیچھے ہٹنا پڑا۔ اور اس میں سب سے بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ ایران کی جنگی حکمت عملی، برسوں سے اس پہ لگے ہوئے سینکشنز، اور اس کے باوجود ان سب کا اپنے رہبر کی دی ہوئی تعلیم کے مطابق سیاسی اور سماجی رویہ، یہ سب اتنا زبردست تھا کہ طاقتور دیکھتے رہ گئے۔ جانی نقصان تو ہوا، لیکن ان کے پاس ان کا بھی سلوشن تھا کہ ان کی تربیت ایسی تھی کہ ایک کی جان جائے تو دوسرا حاضر ہے، دوسرے کے بعد تیسرا۔ تو اب یہاں پہ جو صورتحال ہے یہ کبھی بھی نہیں ہو پائے گا کہ 100% امن ہو، کیونکہ 2 دفعہ بھی جو جنگ ہوئی ہے تو اس کو بھی ہم اگر دیکھیں تو دونوں دفعہ ڈائلاگس میں الجھا کر جنگ کی گئی ہے، جس کو اور جس کی نوعیت یہ ہے کہ جس میں بچے یہاں تک شہید ہوئے ہیں عسکری قیادت کے ساتھ، ریلیجیس، اور تو یہ ایک وار کرائم اس کو ڈکلیئر کیا گیا۔ تو وار کرائم جب ڈکلیئر ہو جائے تو اس کے بعد بھی ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کہتی ہے کہ ایران کو یہ کرنا چاہیے، ایران کو یہ کرنا چاہیے، وہ بھائی ٹرمپ کو گرفتار کریں، اس وقت امن ہوگا۔ اس کے ساتھی جو ہیں جن یہ وہ، ان سب کو آپ، ان کے اوپر آپ حدود لگائیں کوئی، اس طرح تو یہ بے چینی رہے گی۔ لیکن بہرحال ایک بہتری ہے، پیٹرول کی قیمتیں، تیل کی قیمتیں نیچے آئی ہیں، یہ سب ہوا ہے، ایک بہتری ہے۔ لیکن میں نہیں سمجھتی کہ آپ اس وقت دنیا کی کوئی طاقت ایران کو اوپر ڈومینیٹ کر سکے گی۔ امن آئے گا لیکن دیر سے آئے گا۔ لیٹس سی کہ الیکشن تک ٹرمپ کے کیا رویے جاتے ہیں، کتنے ٹویٹ کرتا ہے، کتنے نہیں۔ لیکن اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ ایران کے ساتھ کیرٹ اینڈ اسٹک ہوگا تو وہ نہیں ہوگا۔ بالکل ٹھیک ہے، میں آپ سے ایگری کرتا ہوں میڈم، اور انفیکٹ آپ کی بات میں ایڈ کرنے کے لیے میں آپ سے ایک بات کہوں، آپ نے کہا ٹرمپ کو اریسٹ کرنا چاہیے۔ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس اور انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کے وہ جج حضرات جنہوں نے نیتن یاہو کے اریسٹ وارنٹ نکالے تھے ان کی وار کرائمز کی وجہ سے، ان سارے ججز کو بڑا پرابلم اس وقت یہ فیس کرنا پڑ رہا ہے کہ ان کے سارے ڈیبٹ کریڈٹ کارڈز فریز ہو گئے ہیں، وہ اپنے اکاؤنٹ سے اپنے پیسے ایکسیس نہیں کر سکتے ہیں، ان کو ٹریول کرنے میں ویزا نہیں مل رہے ہیں، ان کو بڑی پرابلمز ہو گئی ہیں۔ تو کیونکہ یہ دنیا کو کنٹرول کرتے ہیں یہود و نصارہ، تو ان کے خلاف کوئی جاتا ہے تو اس کا گلا کاٹ دیا جاتا ہے، اور پاکستان کا تو معاشی گلا پہلے ہی کٹا ہوا ہے۔ میڈم عائشہ بانو صاحبہ، آئی ووڈ لائک ٹو کم ٹورڈز یو میڈم، آپ کی نظر میں یہ جنگ دنیا کو کس طرف لے جا رہی ہے؟ پاکستان کو اس دنیا سے کیا سیکھنا چاہیے؟ ایران آج کہاں کھڑا ہے؟ اسٹریٹ آف ہرمز کو وہ ایٹم بم سے زیادہ طاقتور سمجھتا ہے، یور اوپینین میڈم۔ دیکھیں، سب سے پہلے تو طلعہ صاحب بڑی اچھی بات ہو رہی ہے، مطلب کہ پاکستان اپنی طرف سے کوشش کر رہا ہے ایک ثالثی کی، لیکن آپ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں کہ نہ اسرائیل ثالثی چاہتا ہی نہیں ہے، ورنہ جتنی دفعہ بھی اٹیمپٹس ہوئی وہ ہمیشہ جو ہے اسرائیل کی طرف سے پہل ہو جاتی ہے، اور وہ وائلیشنز کر دیتے ہیں، اپنی پیس ٹاک کی وائلیشنز کر دیتے ہیں، اور اسی دن کر دیتے ہیں، یا امریکہ کر دیتا ہے یا یہ کر دیتے ہیں۔ تو بات یہ کہ یہ جو مطلب جس گراؤنڈز پہ شاید یہ ایران کو لانا چاہتے ہیں
बेसिक वही न्यूक्लियर उसके ऊपर और यूरेनियम के ऊपर. लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि अगर ये ईरान ये इस चीज़ पे स्टैंड ना ले तो ये जो गाजा का हाल है ईरान का भी यही हाल करके छोड़ेंगे. अगर ईरान आज मजबूत खड़ा है तो एक तो उनकी जो नेशन जो है वो एक कौम है, आप उसको एक क्राउड नहीं है. उनकी जब किसी अपने मुल्क के ऊपर बात आती है तो मैं हमेशा एज अ नेशन उनसे बहुत इंस्पायर्ड हूँ कि अगर आपने देखा है तो उन्होंने हर मसले का हर एक चीज़ का हल जो है एज अ नेशन निकाला है. और वो वही वजह है कि वो एक कौम की हैसियत से, क्राउड नहीं है, एक कौम है, और कौम की हैसियत से हर एक चैलेंज को फेस भी करते हैं और फिर फाइट भी करते हैं और अपनी इज्जत भी मनवाते हैं. थले नहीं लग जाते, ज़मीन पे नहीं गिर जाते कि जी हम आपको स्टोन एज पे पहुंचा देंगे, डर के पीछे नहीं होते हैं. वो ये नहीं करते हैं कि जी आपको कोई धमकी दे देगा तो जी आप सारी चीज़ें उनके हाथ में, ये नहीं करते हैं. तो बड़ी ईरान ने बड़ा कहते एक सॉलिड स्टांस और बड़े एक सॉलिड ग्राउंड पे अपने आप को खड़ा रखा है. और एज अ मुसलमान नेशन स्पेशली हमारी 900 किलोमीटर की बाउंड्री जो है वो ईरान के साथ है. तो जाहिर है अगर वहाँ पर बदअमनी होगी, वहाँ पर इस तरह की चीज़ें होंगी तो जाहिर है उसकी कोई ना कोई इफ़ेक्ट्स तो फिर पाकिस्तान पे भी आएंगे. लेकिन अगर वहाँ पर ये जो सैंक्शंस वगैरह जिस तरीके से लगाए गए, जिस तरीके से उनको कॉर्नर किया गया, पूरी दुनिया से आइसोलेट करके रखा गया, उसके बावजूद मैं कहती हूँ कि ईरान ने बड़ा ज़बरदस्त जो है अपनी एज अ नेशन स्टैंड भी रखा और वो फाइट भी करते रहे हैं. लेकिन अगेन तलहा, जब दुनिया में जब भी कभी जंगें ख़त्म हुई हैं, जंगें रही हैं, तो जंगों में नुकसान जो है अवाम ही मरती है, आम पब्लिक मरती है, कोलैटरल डैमेज उसका होता है और ठीक ठाक होता है. सिर्फ बिल्डिंगें नहीं गिरती हैं, बिल्डिंगें में लोग रहते हैं, बिल्डिंग्स में अवाम रहती है, बच्चे रहते हैं. तो ये नुकसान, इन चीज़ों को रोकने के लिए सालों साल की जंगें भी आखिर में लोग टेबल टॉक पे ही आके ख़त्म करते हैं. तो हमारी तो जो है स्टांस, मेरे ख्याल से हुकूमत का स्टांस तो मैं कुछ कह नहीं सकती क्योंकि कभी हुकूमत का स्टांस हम लोगों ने पार्लियामेंट में तो डिस्कशन में सुना नहीं है कि हमारी फॉरेन पॉलिसी जो है कभी किसी डिस्कशन पार्लियामेंट में डिस्कशन हुई और हमें पता लगा हो कि ये फैसला हुआ है कि ये पाकिस्तान का स्टांस होगा या वो आगे इसी स्टांस पे कंटिन्यू करेंगे. लेकिन अगर चले जिस नीयत से भी है, लेकिन अगर वो एक खुशाइन और एक अच्छी बात थी कि उन्होंने अपनी तरफ से कोशिश की. लेकिन यह है कि मुझे जो लगता है वो ये है कि ना तो इजराइल बिल्कुल भी सीरियस नहीं है, वो ना ये जो ग्रेटर इजराइल वाला और अब्राहम एकॉर्ड वाला और ये जो चीज़ें लेके जिस चीज़ के साथ चल रहा है, ये आप इसको कॉन्स्पिरेसी भी बहुत सारे लोग इसको समझेंगे कि कॉन्स्पिरेसी है और कोई कुछ कहेगा, कोई कुछ कहेगा. लेकिन ये कि ये बड़ा मुश्किल है इसको रुकते हुए जब तक इनको बिठा के जी, क्योंकि ये देखिए अगर पीस टॉक और वो इस चीज़ को अमन पे लाना चाहते तो चीज़ें तो उनको फिर उनका कोई गेन ही नहीं हुआ. वो तो चाहते ही यही है कि ये अपने न्यूक्लियर एसेट्स और अपने यूरेनियम वगैरह और वो चीज़ें अपना प्रोग्राम बंद करवाएं. अगर वो एक दफ़ा अमेरिका कहता है कि जी हमने सारा डिस्ट्रॉय कर दिया है, तो अगर डिस्ट्रॉय कर दिया तो उसके बाद दोबारा अटैक करने का क्या मतलब था. फिर इजराइल कहते हैं कि जी हमें ये नहीं ये चाहिए. स्ट्रेट ऑफ मतलब ये है कि इतनी लड़ाई और इतने नुकसान के बावजूद अमेरिका के हाथ भी कुछ नहीं लगा, इजराइल के हाथ भी कुछ नहीं लगा, क्योंकि एंड में तो नुकसान हुआ और पूरी दुनिया का नुकसान हो रहा है. कि जब तो बात यह है कि इस चीज़ को टेबल टॉक पे ही ख़त्म करना पड़ेगा अगर हम चाहते हैं कि मुल्क में कुछ थोड़ा बहुत अमन रहे. क्योंकि ये जाहिर है ये जंग इस तरह फिर रुकेगी ही नहीं. क्योंकि देखिए ये तो हमारे साथ बॉर्डर्स पे हैं, ईरान के इंपोर्ट एक्सपोर्ट्स और जगह पे भी हो रहे हैं. अब तो इनको खैर सैंक्शंस भी खत्म कर दिए हैं. क्या हम नहीं चाहते हैं कि पाकिस्तान में सस्ता पेट्रोल आए? आमीन आमीन आमीन. आपने मेरे दिल की बात कर दी और ये वो बात है जो आपके साथ साथ पाकिस्तान के 25-26 करोड़ आवाम भी कर रहे हैं. सैयदा शैला साहिबा, आप पाकिस्तानियों को ये खुशखबरी कब सुनाएंगी कि जो ईरानी तेल सिर्फ बलूचिस्तान हब तक मिल रहा है सस्ते रेट पे, वो पूरे पाकिस्तान को मिलेगा और सस्ती गैस भी, सस्ती बिजली भी. हम वेट कर रहे हैं मैडम, कब सुनाएंगी ये खबर हमें? इंशाल्लाह. लेकिन देखिए मैं समझती हूँ कि हुकूमत का काम है कि आवाम को सब्सिडी देती है, खुद बोझ उठाती है. खत्ते में जो जंग है उसमें खत्ते के ममालिक की तरफ अगर आप देखें, क्योंकि हम समझते हैं कि हमें नाम नहीं लेना चाहिए, सब कितनी मालूमात है. खत्ते के ममालिक में जो हुकूमतें थी उन्होंने खुद बोझ उठाया, लेकिन हमारी हुकूमत ने सारा बोझ आवाम पे डाला. और उसके साथ साथ जो ऑलरेडी तेल के हमारे पास स्टॉक था उसको भी तकरीबन 113 बिलियन में उनको भी कमाने का मौका दिया. फिर जो कुछ बचता नहीं तो वो आवाम पे ले भी, कभी कार्बन ले भी, कभी
जो है वो पेट्रोल पे ले हुई, तो मैं तो इंतज़ार में हूँ खुद, क्योंकि मैं भी अवाम हूँ, और कि वाकई अब कितना तेल इंटरनेशनल मार्केट में जिस कदर गिर गई है कीमत निचली तरीन सतह पर, तो हमें भी वो हमें भी मिलना चाहिए, उसके फ़वाइद हम तक भी पहुँचने चाहिए। बिल्कुल सही कहा आपने शैला साहब। हम जानते हैं कि जब से पाकिस्तान ने कश्मीर की अवामी एक्शन कमेटी को कलअदम करार दिया है, रावलाकोट में एहतजाज, काफ़ी जगहों पे एहतजाज हुआ है, हुकूमत ने ताकत का इस्तेमाल किया है और एहतजाज को यकीनन रोकने की कोशिश की गई है, गिरफ्तारियाँ कर ली गई हैं, जो उनके सरबराह थे उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया है, और साथ साथ पीपल्स पार्टी ने JUI के साथ कश्मीर में इलेक्शन में हिस्सा लेने के लिए इत्तेहाद कर लिया है। मौलाना फजल रहमान काफ़ी एक्टिव नज़र आ रहे हैं। इसके ऊपर गुफ्तगू करना चाहूँगा। मैं सबसे पहले आता हूँ मैं आयशा बानो साहिबा आपकी तरफ, और आपसे मेरा सवाल ये है कि जो महमूद खान अचकज़ई साहब और दीगर रहनुमा महमूद खान साहब और उनके हमरा जो आज़ाद कश्मीर जा रहे थे, उनके वफ़द को कहूटा पे रोक दिया गया, आपकी नज़र में क्या वजह है कि हालात यहाँ तक पहुँचे हैं? क्या वजह है कि PTI और दीगर रहनुमाओं को वहाँ पे जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही अपोजिशन से? हुकूमत क्या चाहती है वहाँ करना? योर ओपिनियन आयशा बानो साहिबा। देखिए, बात ये तला साहब कि ये तो कोई नई बात नहीं है। ये तो जब पहले भी इलेक्शन थे, आपको पता है कि 2024 के इलेक्शन में भी हमें जो है इलेक्शन कैंपेन नहीं करने दिया, हमारे लोगों को घरों से उठा के न बैनर पोस्टर लगाने दे रहे थे। ये अभी गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन आपने देखे कि एक छोटा ये जो 1 पेजर टाइप का जो एक पोस्टर होता है, ये अस्तोर में नहीं लगाने दे रहे थे, हमारे लोगों को कैंपेन करने नहीं दे रहे थे, हमारे लोगों को वहां पर मूवमेंट पे, हमारे प्रेसिडेंट साहब को जो था KP के प्रेसिडेंट साहब, उनको रास्ते से रोक दिया गया, स्पीकर साहब को जो है रास्ते से रोक दिया गया, उनको जहाज नहीं चढ़ने दे रहे थे, हमारे पार्टी के वर्कर्स को रास्ते में रोक रहे थे। तो देखिए, मुझे इख्तिलाफ राय कोई बुरी बात नहीं है, इख्तिलाफ राय तो आपका एक घर में भी लोगों के साथ हो सकता है, लेकिन मुझे ये नहीं समझ आती कि हर दफा इख्तिलाफ राय को डंडे की जोर पे दबा दबा के आप उस चीज का क्यों हल ढूंढते हैं, जब आप एक चीज का हल बैठ के मुज़ाकरात के साथ हल कर सकते हैं। तो उस चीज का जोर जबर के साथ, देखिए रियासती जोर जबर का तो जबर का तो कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता, ना मैं कर सकती हूँ, ना आप कर सकते हैं, और ना कश्मीरी कर सकते हैं। वो निहत्ते लोग हैं, हम और आप अगर ज्यादा से ज्यादा होगा एक नारा मारेंगे, एक डंडा हाथ में पकड़े, झंडा हाथ में पकड़ेंगे, डंडा भी नहीं, डंडे पे भी उल्टी बात हो जाती है, झंडा हाथ में पकड़ेंगे। लेकिन आपका अगर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है, मुसीबत ये है कि हुकूमत किसी सूरत कोई जो है किसी कहते हैं ना डिफरेंस ऑफ ओपिनियन मानने के लिए तैयार नहीं। देखिए, अगर वहाँ की कमेटी कोई जितने भी मुज़ाकरात, मुझे तो जो पहले वो नुकात इनके हमने पढ़े थे, आपने भी आई एम श्योर पढ़े होंगे, बाकी लोगों ने भी पढ़े होंगे, उस नुकात में तलहा साहब मुझे आप बता दें कि उसमें कौन सी ऐसी चीज़ थी जो आपको लग रहा था कि पाकिस्तान के या कश्मीर के अवाम के खिलाफ होगी या लोगों के खिलाफ होगी या कोई नुकसानदेह चीज़ थी? कौन सी ऐसी उसमें कोई एक पॉइंट था जिसमें आपको लगता है कि उसमें इतना रियासती जबर क्या जरूरत है? अगर आप उनके साथ बैठ के कोई मसला हल निकालते हैं, बिल्कुल ठीक, बहुत खूबसूरत बात की आपने, बहुत खूबसूरत बात की। प्रेस टॉक से आप हल नहीं कर सकते हैं, प्रेस टॉक्स, मीडिया टॉक, उससे मसले का हल नहीं है। अवाम अगर आज परेशान है, अवाम अगर सड़कों पे है, तो तला साहब बेचैनी वैसे नहीं फैलती है। बेचैनी आपका और हम इस पागल के पागल नहीं है कि जाके बिला वजह सड़कों पे निकलेंगे। अगर मेरे बेसिक राइट्स की वायलेशंस होगी तो मैं मजबूर होकर सड़कों पे निकलूंगी, क्योंकि मुझे पता है कि ना मुझे अदालत से रिलीफ मिलने वाला है, ना मुझे कोई और जगह से रिलीफ मिलने वाला है। तो बता दें कि इन लोगों के पास कहां पर फिर उनको आप रिलीफ देंगे। बिल्कुल ठीक। सोबिया साहब, थैंक यू मैडम, अस्सलाम वालेकुम, आपके वक्त के लिए बेहद मशकूर हूँ। आपसे पूछना चाहूँगा, हुकूमत आज़ाद जम्मू कश्मीर में क्या करना चाहती है, जबकि हुकूमत ने ऐसे बड़े बड़े मुतालबात उनके मान लिए कि बिजली का यूनिट 3 से 6 रुपए का है, को 250 अरब रुपए की हम सब्सिडी बिजली की देते हैं, हमने क्या कुछ नहीं दिया है। लेकिन इस एक मुतालबे के आप आकर हालात इतने ख़राब हो गए हैं, और जिस तरह आयशा साहिबा कह रही थी कि बादशाह के दरबार में इख्तलाफ करने की इजाज़त नहीं होती है, इस हुकूमत के अंदर भी ऐसा ही मिजाज है कि जो इख्तलाफ करेगा उसकी आवाज़ दबा दी जाएगी। सोबिया साहिबा, योर ओपिनियन मैडम। शुक्रिया जी, बहुत मेहरबानी, आप लोगों ने इनवाइट किया। अब बात चलिए कश्मीर का मसला, और ये कमेटी बनी हुई थी और इन लोगों ने जिस तरीके से पहले इन लोगों ने ब्लैकमेलिंग की और इनके मसाइल हल हो भी गए, क्योंकि बिजली भी 3 रुपए यूनिट इनको दे रहे थे, बल्कि अभी भी दे रहे हैं। बाकी आटे का था, वो भी इनका मसला हल हो गया। लेकिन उसके बाद अभी इलेक्शन स्टार्ट है, ये कह रहा है कि ये जो सीटें हैं ये खत्म कर दिया जाए, 12 सीटें व्हाटएवर जो भी हैं, कि ये खत्म करे। देखिए, ये
ان کو صاف صاف بتا دیا ہے آپ لوگ حکومت بنائیں اور آپ اپنے پارلیمنٹ میں یہ بات یہ ختم کر سکتے ہیں. اس کو جو ہمارا فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ ختم نہیں کر سکتا. لیکن یہ لوگ الیکشن سے آئے, ان لوگوں میں جو آپ کو پتا دکھائی دے جو بھی ان کے اندر گھس گیا اور فائرنگ سٹارٹ کی اور حالات خراب ہو گئے اور دوبارہ ایسے حالات کیے. اور آپ کو پتا ہے اس کے پیچھے بھارت ہی ہے اور بھارت کی ہی ہاتھ اس میں ہے کہ کشمیر میں حالات خراب ہو جائیں. اور یہی عناصر ہے, اگر گورنمنٹ ان لوگوں کے ساتھ ابھی دوبارہ بیٹھ جائیں کہ یہ کرے وہ کرے, تو آپ کو پتا ہے کہ کل ان سب کے پیچھے جو ہے بھارت ہی ہے. تو انہی کے جاسوس ادھر پھرتے ہیں, انہی کے لوگ ان میں ان ہو جاتے ہیں اور لوگوں کو ورگلا رہے ہیں, کیونکہ سارے بہت معصوم لوگ ہیں اور وہ کیا سمجھتی ان چیزوں کو نا. لیکن ابھی فیڈرل گورنمنٹ کے ہاتھ میں تو اتنا کچھ نہیں ہے کہ اب ان کے لیے کون سا قانون ابھی ہوگا کہ خود اس کے لیے یہ ختم کرے کہ ہم ہمارا پاکستان کے آئین میں ان کی یہ 12 سیٹیں ختم کریں. یہ کس طرح ختم ہوں گے؟ ان کی سیٹیں اگر ختم ہوں گی تو ان کا حکومت بنے گا اور یہ اپنے ہی جو ان کا وزیر اعظم ہوگا, جو ان کے کابینی ہوں گے, وہی بل لے آئیں اور اسی کے حساب سے یہ ختم کر دیے جائیں. لیکن جو حالات بنے تھے, جو حالات یہ بنا رہے ہیں اور جو کرنا چاہتے ہیں, اس کا تو صرف یہی ہے ہمارے فوج کو بدنام کرنا, ہمارے ملک کو بدنام کرنا اور حالات کو خراب کرنا ہی ہے. تو میں تو آپ کو پتا ہے ہماری پارٹی کا بھی یہی ہے, اور اگر یہ لوگ بندوقیں استعمال کر سکتے ہیں تو ریاست کے ساتھ تو یہ کام کر سکتے ہیں. ریاست نے تو بندوق پہلے نہیں اٹھائی نا, بالکل ٹھیک ان لوگوں نے کیا تھا. بالکل ٹھیک تو کس طرح ان کا مقابلہ کس طرح وہ کرتے ہیں؟ پیپلز پارٹی کا موقف جانتے ہیں صوبیہ صاحبہ. میرے ساتھ شیلا رضا صاحبہ بھی ہیں. سیدہ مجھے بتائیے گا پلیز, آپ کی نظر میں جو ریاست کا اس وقت طریقہ کار ہے وہ درست ہے؟ 38 میں سے 37 مطالبات مان لیے, بجلی آٹا سب سستا کر دیا, ایک مطالبے پہ آ کے مسئلہ بڑھ گیا ہے اور آپ کو 27 تاریخ کو الیکشن بھی ہیں. پیپلز پارٹی نے JUI سے اتحاد کر لیا ہے, عوامی ایکشن کمیٹی کے حالات ٹینس نظر آ رہے ہیں. شیلا صاحبہ آپ کا اوپینین اس پوری صورتحال پہ؟ اچھا دیکھیے, عوام کا حق ہے کہ وہ اپنی حکومت سے مطالبات کرے اور وہ مطالبات صحیح بھی ہو سکتے ہیں, غلط بھی ہو سکتے ہیں, لیکن اصل چیز ہے ان کا طریقہ کار. اور حکومت کا بھی کام ہے کہ جائز مطالبات کو پورا کرے اور حکومت نے کیے. اب کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں جو صرف ایک حکومت خود نہیں کر سکتی. کچھ ایڈمنسٹریٹو معاملات ہوتے ہیں اور کچھ جو ہوتے ہیں کانسٹیٹیوشنل ہوتے ہیں. جو ایڈمنسٹریٹو معاملات ہیں ان کو جس حد تک مانا جانا چاہیے تھا اس کو مانا گیا ہے, اور اسی طرح جو 12 سیٹوں کا معاملہ ہے اس کو بھی ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی غلط بات نہیں ہے, کیونکہ یہ سیٹیں جو ہیں وہ جس طرح سے حکومت بنانے میں مدد دیتی ہیں وہ سب کو معلوم ہے, کس طرح سے ان کا استعمال ہوتا ہے, کس طرح سے ان کو مینیج کیا جاتا ہے. تو یہ معاملہ بھی سمجھ آتا ہے, لیکن اس کے باوجود اس کا ایک طریقہ کار ہے کہ یہ لیجسلیٹو میٹر ہے. 1973 کے کانسٹیٹیوشن سے پہلے بھی جو چھوٹے چھوٹے کچھ کانسٹیٹیوشنل پیپرز آئے تھے اس میں بھی اس کا لنک ہے. تو ایک جاتی ہوئی گورنمنٹ وہ تھوڑے سے عرصے میں اس پہ کنسنسس بلڈ نہیں کر سکتی. آپ کو سب کی سننی ہوگی, سب کی بات سے نکالنا ہوگا ایک حل. تو یہ ایک معاملہ ہے. اب یہ بات اتنا مسئلہ نہ بنتی, لیکن اگر آپ اپنی مطالبات کے ساتھ جو ہے مسلح ہو جائیں اور مسلح گروپ لے کر آپ ہیومن رائٹس کو وائلیشن کر دیں, جہاں میری ناک ختم ہوتی ہے وہاں دوسرے کے حقوق شروع ہو جاتے ہیں کہ لوگ گھر سے نہ نکلیں, لوگوں کے یہاں راشن نہ جائے, لوگ اسکول نہ جائیں, کام پہ نہ جائیں, اور سیکیورٹی اہلکاروں کو آپ جان اس میں چلی جائے. یہاں تک کہ جو پہلی دفعہ معاملات ہوئے تھے اس میں بھی جانے گئی تھی, لیکن سارے مقدمات واپس لیے ایک جنبش قلم سے. تو یہ طریقہ نہیں ہے. طریقہ ہمیشہ صحیح اپنانا ہوگا, اور جب صحیح طریقہ اپنائیں گے تو بات آگے بھی بڑھے گی. اور بات پہلے ہی ہم چاہ رہے ہیں کہ ان کو. پر شیلا صاحبہ ایک سال تو مذاکرات چلے نا, 2025 سے 2026 تک مذاکرات تو انہوں نے ایک سال کیے ہیں پورے. بالکل کیے اور مانے گئے, لیکن یہ طریقہ کہ آپ لوگوں کی جان لے لیں اور لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ کریں
آئین کے قانون اور دائرے میں جب تک ہر چیز تھی، جو ایڈمنسٹریٹو میٹرز تھے ان کو ریزالو کیا گیا، جو کانسٹیٹیوشنل ہے وہ نئی اسمبلی کرے گی. آپ اپنے اس ایجنڈے کے ساتھ آئیں، ان لوگ لائک مائنڈیڈ لوگ ڈھونڈیں کہ کون بالکل آپ کے ساتھ یہ سمجھتے ہیں، ان کے اپنا ویٹ رکھیں ان کے ساتھ اور آگے بڑھیں. اور جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کی بات ہے، پیپلز پارٹی نے جب پتہ چلا کہ علامہ مولانا صاحب کو خط لکھا گیا ہے اور ان سے مدد مانگی ہے، مولانا فضل الرحمان، جب پتہ چلا تو مولانا صاحب کو چیئرمین صاحب نے اسپیچ کی فلور آف دا ہاؤس اور کہا کہ انہیں اسپیس دے، کیونکہ جو بھی بات چیت کا ایک راستہ نکلتا ہے وہ نکلنا چاہیے اور وہ بات چیت کر سکتے ہیں اور وہ بات چیت کرے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی مولانا فضل الرحمان صاحب سے کہا ہے کہ آپ آگے بڑھیں اور ہمارے ساتھ آپ ایک اگر چاہیں تو پولیٹیکل سیٹلمنٹ بھی ہو سکتی ہے، الیکشن سیٹلمنٹ، اور اس کے ساتھ ساتھ جہاں ہماری گورنمنٹ ہے بلوچستان میں وہاں بھی اپنا کردار ادا کریں، اور کے پی میں بھی آئندہ ہم ایک سیٹ ٹو سیٹ یا آفٹر دا الیکشن ہم جو بھی پارٹی کا فیصلہ ہوگا وہ کرے جا سکتے ہیں. ثانیہ کہنا 14 بچے اللہ کو پیارے ہو گئے اور ہم یہ جانتے ہیں کہ ملک میں جو غربت ہے، انہوں نے یہی کہا کہ ہم اتنے غریب ہیں، ہمارے پاس کچھ کھانے پینے کو تھا ہی نہیں، ہم اپنا گھر کا چولہا جلانے کے لیے بچوں کو ٹیوشن کے لیے بلاتے تھے، پڑھاتے تھے. اس کا حل کیا ہے؟ بڑا مشکل ہے اس کا حل ڈھونڈنا. میں یہ سوال پہلے سیدہ شیلا رضا صاحبہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ظاہری بات ہے جس ملک میں اتنی غربت ہو میڈم، جس ملک میں اتنی بے روزگاری ہو، اتنے معاشی حالات تباکن ہو، پیٹرول، بجلی، گیس، روٹی، کپڑا، مکان سب مہنگا ہو، ایسے میں بندہ کیا کرے؟ اور غریب علاقوں میں تو یہی آپ کو معلوم ہے، کچی عمارتیں ہوتی ہیں، کچی بلڈنگز، کچے گھر، کچے جھوپڑیاں، اس کے اندر ہی بچے پڑھ رہے ہوتے ہیں. آپ کی نظر میں میڈم آپ کیا سلوشن ریکمینڈ کریں گی کہ ایسے افسوسناک واقعات دوبارہ رونما نہ ہو پاکستان میں؟ سیدہ شیلا رضا صاحبہ. اچھا دیکھیے، جہاں تک بیچاروں کی بات ہے کہ جن کا گھر گرا ہے اور جس کی وجہ سے بچے شہید ہوئے ہیں، وہ خود بھی خاتون زخمی ہوئی ہیں اور شاید ان کی ایک 16 سال کی بچی بھی ازر تھی. ان کی کوئی نیت پہ شک نہیں کر سکتا کیونکہ چھت پہ کام ہو رہا تھا اور کوئی سوچ بھی نہیں سکتا، اور نہ کوئی انہوں نے ان کو ان بچوں سے دشمنی تھی کہ سب کو بلاتی ہیں اور اس طرح ہوتا. تو بلکہ میں تو سمجھتی ہوں کہ وہ بڑا نیک کام کر رہے تھے کہ علم بانٹ کے وہ اپنا گزارا کر رہے تھے. کیا اس علاقے کے لوگ دے دیتے ہوں گے 1500 یہی مل رہا ہوگا نا 35 بچوں سے، اس سے زیادہ تو نہیں. اور وہ ایک مرلے کا بھی گھر نہیں تھا، مجھے پتہ چلا ہے، میں کل سن رہی تھی. اور ملبہ بھی اس طرح کا تھا کہ لوگ ہاتھ سے اٹھا رہے تھے. تو دیکھیے، میں مانتی ہوں کہ ہر حکومت کوشش کر رہی ہے، وزیر اعلیٰ مریم صاحبہ بھی کوشش کر رہی ہیں کہ اپنا چھت اپنی گھر، لیکن واقعی غربت بہت ہے ہمارے ملک میں. نہ ایکسپورٹ بڑھی ہے، نہ انویسٹمنٹ آئی ہے، اور یہ حالات ہیں. تو بہرحال کہنے کو تو میں بہت بڑے مشورے دے سکتی ہوں، لیکن کوئی ایک دے دے میڈم، کوئی ایک دے دیں، مختلف مرحلوں حکومت کے پاس کوئی آئیڈیا نظر نہیں آ رہا. مختلف مرحلوں میں تک جانا ہوتا ہے. مثال کے طور پر جیسے گھر بہہ گئے تھے سندھ میں، تو ان کو بنانا بھی ایک مرحلہ ہے اور اکیلی حکومت کا کام نہیں ہے. پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اور دوسرے طریقے دیکھنے چاہیے، لیکن اس میں بھی ٹائم لگتا ہے. میں ایز ادر پارٹی یہ بالکل نہیں کہہ سکتی کہ یہ ہے، لیکن بہرحال حکومت کو زیادہ منصوبے شروع کرنے چاہیے. ساری حکومتوں کو. پاکستان میں بہت غربت ہے اور شاید اسی طرح یہ معاملات جلدی نمٹیں. پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ دیکھیں، کچھ اور دیکھیں اور اس طرح سے آگے بڑھیں. میں شاید مشورہ شیلا صاحبہ یہ دیتا کہ حکومت اگر 8,500 روپے ماہانہ خرچ کرنے والے کو رئیس سمجھنا بند کر دے تو شاید حالات بہتر ہو جائیں. صوبیہ صاحبہ، آپ کی نظر میں کیا کرنے کی ضرورت ہے کہ ایسے واقعات دوبارہ نہ ہوں؟ تو یہ ہمارے ملک کے لیے اولین ترجیح جو ہے وہ ایجوکیشن ہونی چاہیے. جتنا بھی ہم ایجوکیشن کے اوپر پیسہ خرچ کریں وہ کم ہے، چاہے وہ کے پی میں ہے، چاہے وہ جہاں بھی ہے، لیکن پاکستان میں تعلیم کو اولین ترجیح سمجھا جائے. اور اس واقعے کا جو ہوا ہے یہ 20 سال پرانا مرحلہ، بہت پرانا گھر تھا اور یہ جو گرا ہے، جتنے بھی اس سب سے پہلے تو میں دل سے بچوں کی اور اس کی تربیت کے لیے اور جتنے بھی شہید ہوئے ہیں اللہ ان کو جنت فردوس میں جگہ دے. اور ہاں، ان کے لیے ہم دعائیں کر سکتے ہیں.
اور مریم نواز بیوی نے سی ایم پنجاب نے میرے خیال سے 1 گھنٹے میں ہی FIR بھی ان سے درج کر دیا ہے اور 7 دنوں میں رپورٹ اس کی مانگی ہے اور اگلے 30 دن میں پنجاب ٹیوشن ریگولیشن ایکٹ لائیں گے اور ہر ٹیوشن کی بلڈنگ سیفٹی فائر ایگریگیٹ رجسٹریشن لازمی ہوگی. ہم لاشوں پر سیاست نہیں کرتے اور یہ جو واقعہ ہوا ہے یہ بہت بڑا ثانیہ ہے. تو دیکھتے ہیں کہ آگے سے اچھا ہو جو بھی وزیر اعلیٰ ہو اور کرتے ہیں کہ بچوں کے لیے سیفٹی اور بچوں کی تعلیم کے لیے ہر جگہ جہاں بھی ہو تو ان کی حفاظت کرنی چاہیے اور یہ ہر گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے. عائشہ صاحبہ یور اوپینین میڈم. دیکھیں سب سے پہلے تو جتنے بھی 14 جو بچے شہید ہوئے ہیں ان کی فیملی کے ساتھ ہم ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں. طلعہ صاحب دیکھیں یہ جو کنورسیشن سے مجھے سمجھ آ رہی ہے اس کا مطلب ہے کہ ایک پارٹی اور دوسری پارٹی دونوں پارٹی یہ ایڈمٹ کر رہی ہیں کہ غربت بہت زیادہ ہے, لوگوں کے حالات بہت خراب ہیں. اور آپ نے شیلا صاحبہ سے پوچھا بھی کہ آپ 1 لائن ٹوٹکا بھی بتائیں کہ کیسے ٹھیک ہوں گے. اگر ایلیجیبل حکومت آئے گی تو پھر یہ ٹھیک ہوں گے. فارم 47 والی حکومتیں بیٹھ کے پچھلے 4 سالوں سے بیٹھ کے یہ لوگوں کے حالات 2.5 کروڑ سے زیادہ لوگ آپ کے بلو پاورٹی لائن سے نیچے چلے گئے ہیں. 30 لاکھ 35 لاکھ سے زیادہ بچہ آپ کا ملک سے باہر چلا گیا ہے. آپ کے ملک میں یہاں پر لوگ ایک ٹائم سے دوسرے ٹائم کے کھانے کو ترس رہے ہیں. تو دیکھیں بات یہ کہ یہ کہتے ہیں نا کہ بات پھر بڑی دور تک نکل جاتی ہے. طلعہ صاحب یہ جو زیادتی ہوئی ہے اگر صرف آپ اس کو ہم بیٹھ کے ٹی وی پہ اور اس کے اوپر افسوس کر کے اور پھر بعد میں کارروائی کریں, کیا یہ نہیں چاہیے تھا کہ ان سے پہلے سے یہ رجسٹریشن ہو جانی چاہیے تھی. بلڈنگ بنی ہے اس کی کنسٹرکشن جو ہے اس کی کوئی کوالٹی کی کوئی مانیٹرنگ ہونی چاہیے تھی. چلے بلڈنگ بوسیدہ تھی تو پھر یہ جو آپ کے بلڈنگ کنٹرول والے ہوتے ہیں یہ ان کا کام ہوتا ہے. تو دیکھیں حکومت کا فیلئر تو ان کا ہے, وہ تو ایڈمٹ کرنا پڑے گا ان کو کہ ان کی بھی نیگلیجنس ہے کہ اگر یہ اس طرح کی بوسیدہ مکان میں اس طرح بچے بیٹھے ہیں. پھر وہی بات آ جاتی کہ جو غربت ہے تو پچھلے 6 GDP سے انہوں نے گرا کے کہاں پر لے آئے ہیں کہ لوگوں کو ایک ٹائم سے دوسرے ٹائم کا کھانا نہیں مل رہا, لوگ بچوں کو اپنے اسکولوں سے نکال کے گھر میں بٹھا رہے ہیں. تو دیکھیں پھر سلوشن پھر اگر ہمارے پاس اور آپ کے پاس ہے تو پھر یہ لوگ کیا کریں حکومت میں بیٹھ کے. تو سمپل سی بات ہے کہ یہ ایڈمٹ کریں کہ دے ہیو فیلڈ ٹو پرفارم, یہ پرفارم نہیں کر سکتے ہیں, ان کے پاس کوئی پلاننگ نہیں ہے. آپ بے شک آپ نے جو بھی کرنا ہے فورن پالیسی وہ تو ہم سے ویسے بھی نہیں پوچھا جاتا, لیکن کم از کم یہ ہے خدارا کہ عوام پہ تھوڑا رحم کھائے کیونکہ جو I am out of time. Thank you عائشہ بانو صاحبہ, جزاک اللہ. صوبیہ صاحبہ, سیدہ شیلا رضا صاحبہ. پروگرام کا وقت تمام, بس دعا ہی کر سکتے ہیں اپنے رب سے کہ یا اللہ ہمارے حکمرانوں کو پلیز سمجھا دے کہ 8,500 خرچ کرنے والا ماہانہ غریب ہے, رئیس نہیں, اپنا نام لکھنے والا ان پڑھ ہے, پڑھا لکھا نہیں. جب تک یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں صحیح نہیں ہوں گی, بڑی چیزیں کیا صحیح ہوں گی. اپنا خیال رکھیے گا. I'll see you tomorrow. Until then, اللہ حافظ.